نہایت خوبصورت اشعار پیش کر رہے تھے عباس مرزا. بیج پھوٹا کہ تہے خاک بغاوت پھوٹی، ایک ہی جڑ سے تنے دو نکل آئے. محمد صداقت طاہر بیٹھک بلوچ سے تشریف لائے ہیں ہمارے مہمان شاعر، آپ انہیں سنیے. بس ترنم سے میں پیش کرتا ہوں غزل. میرے احباب میرے پاس نہ آئے، آئے ساتھ دیتے رہے کچھ لوگ پرائے، کس قدر قیمتی ہوتے ہیں یہ سائے، کس قدر قیمتی ہوتے ہیں یہ سائے. مجھ کو خالق نے تھا کچھ نام سکھا کر بھیجا، زمانے نے وہ اسباق سکھائے، میرے بچپن کی طرف کاش کبھی پلٹے، میرے بچپن کی طرف کاش کبھی، اور میری ماں مجھے گودی میں سلا، وقت پلٹے میرے بچپن کی طرف کاش کبھی، اور میری ماں مجھے گودی میں سلائے، ہائے آندھیوں کا میرے آنگن سے گزر رہتا ہے، میں نے اس خوف سے پودے نہ اگائے، بیج پھوٹا کے تہ خاک بغاوت پھوٹی، بغاوت پھوٹی، ایک ہی جڑ سے تنے دو نکلائے، ایک ہی ملنا دشوار